अस्सलामुअलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सबसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की इस्लाम कबूल करने की ईमान अफरोज़ दास्तान और हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवानह उमरी चौयाए हक़ जो मौलाना अब्दुल हलीम शरर ने बतौर नावल लिखी है। हिस्सा अव्वल। बाब नंबर 2। तालिब सादिक। यूं तो इस मेहमान खाने में हमेशा और हर ज़माने में थोड़े बहुत मेहमान ज़रूर ठहरे रहते हैं, मगर आजकल मुसाफिरों की बहुत कसरत है। कई 100 आदमी इसमें ठहरे हुए हैं, जो अक्सर औकात बाग के अतराफ़ में फैले रहते हैं, और सायादार दरख्तों की छाँव में जा बजा ये कैफियत नज़र आती है कि 2-2, 4-4 आदमियों की टुकड़ियाँ बैठी हैं और तबादला ख़यालात में मसरूफ़ हैं। इस वक्त दोपहर का वक्त है, आफ़ताब सिमत उतर पर है और धूप की तपिश से कोहो सहरा में एक आग सी लगी हुई है, जिसकी लपक यहाँ तक पहुँचते पहुँचते तरोताज़ा दरख्तों की ठंडक से बहुत धीमी हो जाती है। इतने में एक नया शख्स जो कहीं दूर के सफ़र से गर्मी का मारा और टोके टोकों से झुलसा हुआ चला आता है, एक खरजीन कंधे पर डाले हाँपता और पसीना पूंछता हुआ उस बाग में दाखिल हुआ। उसने गिरजे और खानकाह के दरमियान में ठहर के चारों तरफ नज़र दौड़ाई, और जब किसी को ना पाया तो एक तरफ ज़रा फासले पर एक बड़ी भारी जैतून के दरख्त के नीचे जाके खरजीन कंधे से उतार के ज़मीन पर रखी, कमर से एक कंबल खोल के बिछाया, नालैन यानी चमड़े के तले जोखड़ाओं की तरह तस्मों के ज़रिए से पाँव में अटका लिए जाते थे, उतार के और झाड़ के दरख्त की जड़ में रख दिए और कंबल पर खामोश बैठ गया। ये एक बहुत ही सनरसीदा और मोमिर शख्स है। सफ़ेद घनी दाढ़ी नाफ तक पहुँची हुई है, जिसने चेहरे की सफ़ेद खुलती रंगत में गैर मामूली नूरानियत पैदा कर दी है। अपने बड़े सफ़ेद बालों को उसने जोगियों की तरह लपेट के और बल देकर उनसे चुंदिया पर एक जोड़ा सा बना लिया है, और फिर उस जोड़े को एक स्याह अमामे में छुपा लिया है, जिसके नीचे स्याह और चमकने वाली आँखें और सच्ची जुस्तजू का सबूत दे रही हैं। गले में अंताकिया के दबीज़ गाढ़े का ढीला ढाला जर्द कुर्ता है और पाँव में दमिश्की टापटी का तोहमद। उसके चेहरे से रियाजत के जलाल के साथ बला की मतानत ज़ाहिर होती है। इधर उधर बहुत कम नज़र दौड़ाता है, मगर जिस चीज़ को देखता है निहायत ही गौर व खौस के साथ देखता है और देर तक देखता रहता है। यहाँ बैठते ही उसने सारे गिरदो पेश के मंज़र पर एक अजमाली नज़र दौड़ाई, मगर ऐसा मालूम होता था कि जिन आँखों से हम देखते हैं उनसे नहीं, बल्कि उसने किसी और ही निगाह से उन सब चीज़ों को देखा और दम भर में देख लिया। इतने में उस खानकाह के एक राहिब की, जो यहाँ से फासले पर था, उस सन रसीदा नौवारिद पर नज़र पड़ गई। फ़ौरन दौड़ के करीब आया और ठहर के मुंतज़िर हुआ कि ये नया मुसाफिर जिस बात की ख्वाहिश करे उसे पूरा कर दूं, मगर काना व बेनियाज मुसाफिर ने उस पर एक निगाह गलत अंदाज तो डाली, और फिर जो अपने अंदरूनी ख्यालात के मतलातिम समंदर में गोता लगाया, तो ख़बर ही ना थी कि कौन पास खड़ा है और क्यों आया है। आखिर राहिब ने अपने इंतज़ार में थक कर खुद ही सवाल किया, क्या आप यहाँ ठहरेंगे? जवाब ज़रा तामुल से, हाँ, जहाँ ठहरना था ठहर गया। राहिब, ये तो ठहरने की जगह नहीं है, मेहमान खाने में चल के ठहरिए। जवाब, क्या यहाँ ठहरने की मुमानियत है? राहिब, मुमानियत तो नहीं है, मगर आपको यहाँ तकलीफ़ होगी। जवाब, मुझे तकलीफ़ ना होगी। राहिब, अच्छा तो खाने पीने या जिस चीज़ की ज़रूरत हो यहीं हाजिर करूं? जवाब, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। अब राहिब लाजवाब था और सोच रहा था कि किस तरह इस मोहतरम मेहमान की खिदमत करूं और क्यों कर इसे मेहमान खाने के अंदर ले जाके ठहराऊं।
मगर तकरीब गुफ्तगू की कोई सूरत ना बनती थी। पूछा, आपका वतन कहाँ है? जवाब कमाल लापरवाही से, याद नहीं। सवाल, और इरादा कहाँ का है? जवाब, मालूम नहीं। अब राहिब अपनी इस दूसरी कोशिश में भी आजिज़ था और गोया अपनी ही तरफ खिताब करके कहने लगा, जो मुसाफिर यहाँ आते हैं मेहमान खाने में ठहरते हैं। और जब नौवारिद शख्स ने उसका कुछ जवाब ना दिया तो कहा, हमारे राहिब आज़म की ताकीद है कि जो मेहमान यहाँ आके फिरोकश हो उसे किसी बात की तकलीफ़ ना होने पाए। नौवारिद बूढ़ा, तो मुझे इस बात की तकलीफ़ है कि उनसे मुलाकात नहीं हुई। राहिब, आपको ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़ेगा। वो साल में सिर्फ़ एक बार लोगों से मिलते हैं और वो कल का दिन है। इसी शौक़ में बाहर के सदहा मोतक़दीन आए हुए हैं और कल सुबह को आप देखेंगे कि बसरा की किस कदर खलकत आके जमा होती है और यहाँ कितना बड़ा मेला लग जाता है। नौवारिद, मगर मैं मेला देखने नहीं आया हूँ। राहिब, मजबूरी ये है कि उन्हें इबादत और रियाजत से फुर्सत ही नहीं मिलती। दुनिया की तरफ मतलब तवज्जो नहीं करते। बरस में सिर्फ एक दिन इस बात के लिए है कि नज़र को आसमान से हटा के दुनिया की तरफ मुतवज्जह करें। इसके सिवा और किसी दिन कोई उनसे नहीं मिल सकता, और मिले किससे? वो दुनिया में होते ही नहीं। नौवारिद, यहाँ के खादिमों और राहिबों में से भी कोई उनके पास नहीं जाता। राहिब, हम सब को भी उनकी ज़ियारत बरस में एक ही बार होती है। सिर्फ उनके एक ख़ास मुरीद हैं जो 50 साल से उनकी खिदमत कर रहे हैं। वही उनके खलीफा व जानशीन होने वाले हैं, नाइबुल शेख कहलाते हैं और उनके पास आते जाते हैं। उन्हीं के ज़रिए से हमें उन हज़रत अक़दस के अहकाम मिल जाया करते हैं। नौवारिद, तो उन नाइबुल शेख साहिब ही के ज़रिए से मुक़द्दस मुर्शिद आज़म तहीरा के पास इतना कहला भेजिए कि अंताकिया की खानकाह के मुर्शिद बूनी फैज़ ने अपने एक मुरीद को हजूर की खिदमत में भेजा है, जो हाजिर है और कौम बोसी का उम्मीदवार है। राहिब, ये प्याम आज ही पहुँच जाएगा, लेकिन यहाँ दरख्त के नीचे आपको तकलीफ़ होगी। मैं मेहमान खाने का एक हुजरा खाली कराए देता हूँ, आप उसमें चल के ठहरें। बूढ़े कहनसाल ने उसके जवाब पर तवज्जो ना की, मगर जब देखा कि राहिब जवाब का मुंतज़िर खड़ा है, चाहता ही नहीं, तो एक लापरवाही की वजह से कहा, जिस बात का जवाब मिल चुका है उसके मुतालिक दूसरे जवाब का इंतज़ार न कीजिए। मुझे जहाँ ठहरना था ठहर चुका हूँ और यहीं अच्छा हूँ। राहिब ने इस गैर मुतवक्के जवाब को नागवारी के साथ सुना और वापस चला गया। अब उस नौवारिद बुढ़े ने उठ के खर्जीन से एक लोटा निकाला, उसे ले के दरख्तों के साए ही साए में चश्मे के किनारे गया जो कोहिस्तान सखीर से आया है, और उसका पानी महफूज करने के लिए गिरजे और खानकाह के दरमियान एक बड़ा हौज़ बना दिया गया है, जिसमें मुख्तलिफ नालियों और मोरियों के ज़रिए से पानी गिर के पौधों और दरख्तों की जड़ों में तकसीम होता है। इस हौज़ के किनारे बैठ के उसने मुंह और हाथ पाँव धोए और फिर लोटा भर के अपनी अकामत गाह में वापस आया। खर्जीन से चंद खुश्क छुहारे निकाल के खाए, सैर हो के पानी पिया और फिर सब चीज़ों को उसी खर्जीन में रख के खर्जीन को खींच के कंबल के करीब किया और उस पर बड़े इत्मीनान के साथ सर रख के सो गया। आँख लगते ही जैतून का दरख्त अपनी टहनियों और पत्तियों से पंखा झलने लगा। इर्द गिर्द की झाड़ियाँ खस की टटियाँ बन गईं, जिनमें से छन के वही हुआ जिसके झकोरे बाग के बाहर बादे जहन्नम थे। यहाँ उसके हक में तंसीम सहर के मेहमान नवाज झोंके बन गए। खुदा जाने कब का थका मांदा था कि सोया तो ऐसा सोया कि मगरिब का वक्त हो गया। गिरजे में इबादत के लिए घंटा बजने लगा। तमाम राहिब खानकाह से और मुसाफिर मेहमान खाने से निकल निकल के इबादत के लिए गिरजे की तरफ चले
اور وہ غافل پڑا سو رہا تھا۔ آخر وہی راہب جس نے پہلے پہل اس سے گفتگو کی تھی اس کے قریب آیا اور پاؤں کے پاس کھڑا ہو کے سوچنے لگا کہ جگاؤں یا نہ جگاؤں۔ بوڑھے نووارد کی خشک مزاجی و متانت کی وجہ سے جگانے کی ہمت نہ ہوتی تھی۔ ڈرتا تھا کہ برہم و برافروختہ ہو جائے، مگر جگانے کی کچھ شدید ایسی ضرورت تھی کہ دل مضبوط کر کے کئی بار پکارا مگر کچھ اثر نہ ہوا۔ تب جھک کے آہستہ سے اس کا پاؤں دبایا۔ درست مزاج بوڑھے نے چونک کے آنکھ کھولی اور پوچھا، کیا ہے؟ راہب: شام ہو گئی اور عبادت کا وقت آ گیا، گرجے میں تشریف لے چلیے اور شریک عبادت ہو جائیے۔ اس کے جواب میں تازہ نووارد بوڑھے نے آہستہ سے کہا، عبادت؟ عبادت! کاش اس میں مزہ آتا اور اس سے دل کو اطمینان ہوتا۔ جھٹ پٹ اٹھ کے بغیر اس کے کہ راہب سے کوئی بات کرے، خرجین اور کمبل کو بے پروائی سے وہیں چھوڑ کے نالین پہنی، وہی حوض جس سے پانی لایا تھا اس پر جا کے پھر ہاتھ منہ دھوئے اور گرجے میں داخل ہوا، جہاں محراب قربان گاہ کے سامنے ٹاٹ کے فرش پر لوگ صفیں باندھے مذہبی آداب سے دوزانوں بیٹھے ہوئے تھے، اور بائیں جانب عورتوں کی صفیں تھیں، جن میں سے اکثر تو وہ ننیں تھیں جو گرجے کی پشت پر زنانی خانقاہ میں رہتی اور مصروف عبادت و ریاضت رہا کرتی تھیں، اور کچھ وہ عورتیں تھیں جو بصرہ کے نامی گرامی مقتدہ بحیرہ کی زیارت کے شوق میں نزدیک و دور کے گاؤں سے آئی تھیں اور مہمان خانے کے زنانے حصے میں ٹھہری ہوئی تھیں۔ وہ راہب جو اس بوڑھے مہمان کو جگا کے لایا تھا، اسے شاہ نشین سے چوتھی صف میں ایک کونے پر بٹھا کے خود راہبان خانقاہ کی صفوں میں جا رہا تھا کہ گھنٹہ بجنا موقوف ہوا۔ کسی خادم راہب نے آ کے قربان گاہ پر کئی لمبی شمعیں روشن کیں، درمیان میں بڑی بڑی نقرئی قندیلیں لٹک رہی تھیں، ان میں زیتون کے چراغ لا کے رکھے۔ چاندی کی انگیٹھی جو قربان گاہ پر تھی اس میں کوئلے تہکا کے ان پر لوبان، مرمکی اور عود قماری ڈال کے سارے گرجے کو خوشبو سے مہکا دیا۔ جب یہ سب کام انجام پا چکے تو شاہ نشین پر داہنی جانب کی ایک کھڑکی کھلی اور اس میں سے ایک مومر ہادی راہب نکل آیا جو اونٹوں کے بالوں کا شتری کرتا پہنے تھا۔ اس کے سر پر بہت لمبے کھچڑی بال تھے جو تیل میں ڈوبے اور شانوں اور پیٹھ پر بکھرے ہوئے تھے۔ چہرے کا حصہ زیریں جو سر کے بالوں کی دست برد سے باہر تھا، اس کی چوڑی ابلق داڑھی جو سینے پر ایک بغل سے دوسری بغل تک پھیلی ہوئی تھی، اپنی متانت و تقدس کی آغوش میں لیے تھی۔ داڑھی کے نیچے سے زیتون کی لکڑی کی ایک بڑی بھاری سیاہ چوبی سلیب نکلی ہوئی تھی اور قلب کے اوپر اس طرح قائم تھی کہ راہب مذکور ہزار ہلے جلے وہ اپنی جگہ سے حرکت نہ کرتی۔ سلیب کے اوپر یہ مقدس راہب زیتون کے بڑے بڑے دانوں کی تسبیح گلے میں ڈالے تھا، پاؤں میں دمشقی سوتی کپڑے کا ساہ تہمت تھا اور ان سے کپڑوں پر وہ ایک خاکستری رنگ کا کمبل اوڑھے تھا جس کے آنچل سنبھالے نہ سنبھلتے تھے۔ اس راہب نے آتے ہی تھوڑا سا لوبان آگ پر ڈالا اور حاضرین کی طرف رخ کر کے بہت ہی خشوع و خضوع کے لہجے اور رقت طلب کی آواز میں کہا، پاک و مبارک ہے باپ، پاک و مبارک ہے بیٹا، اور پاک و مبارک ہے روح القدس۔ باپ جو ازلی خدا ہے، بیٹا جو جسمانی صورت، دنیاوی افعال اور مریم عذرا کا بیٹا ہونے سے منظر و پاک ہے۔ یہ نستوری عقیدے کے مسیحی تھے جن کا عقیدہ تھا کہ جسمانی مسیح اور مریم عذرا کا بیٹا خدا اور خدا کا بیٹا نہ تھا بلکہ ابن اللہ جسم و جسمانی امور سے منزہ تھا، جو خالص روح، بے عیب نور اور سارے گناہ گاروں کا نجات دہندہ ہے۔ روح القدس جو ہمارے پاس علم اور ہدایت کی برکتیں لاتا ہے اور ہر لغزش کے وقت ہمارا ہادی و رہبر رہتا ہے، آمین۔ ساتھ ہی تمام حاضرین نے آمین کہی۔ اس کے بعد اس نے درد و سوز و گداز کی آواز میں زبور کی ایک معرفت کی غزل گائی اور سجدے میں گر پڑا۔ اس کے ساتھ ہی تمام عبادت گزار حاضرین بھی سجدے میں گرے
اور راہب نے سجدے میں یہ دعا پڑھی: اے عظمت و طاقت اور جلال و کمال کے خدا، خداوند آسمان و زمین، ہم تیرے آگے زمین بوس ہیں، سر بسجدہ ہیں کہ سجدہ میں تیری حمد کرتے ہیں، صدق دل سے تیری نعمت و ہدایت کا شکر بجا لاتے ہیں۔ ہم تیرے فرزند مسیح کی تعریف کے گیت گاتے ہیں، مگر وہ مسیح نہیں جو جسم تھا، جو انسانوں میں آتا، اٹھتا اور بیٹھتا تھا، جو مریم عذرا سے پیدا ہوا تھا، بلکہ وہ روحانی مسیح جو عالم کا نور ہے، جو ہمارا ہادی اور نجات دہندہ ہے، جو دنیاوی کثافت اور مخلوقیت کے تعلقات سے مبرت و منزہ ہے۔ ہم تیرے مقدس رسول و ہادی مستوریوس کو سچا مانتے ہیں، تجھے اور تیرے بیٹے اور روح القدس کو اسی کی نظر سے دیکھتے اور اسی کی ہدایت کے موافق مانتے ہیں۔ ہمیں برکت دے، ہمیں دنیا کی آلائش سے پاک کر، ہمیں دولت مندی و حکومت کی لغزشوں سے بچا۔ آمین۔ سب نے بآواز بلند آمین کہی اور اٹھ بیٹھے۔ اسی کارروائی پر عبادت ختم ہو گئی، اور سوائے چند ریاضت کیش عابدوں کو جو بڑی بڑی تسبیحیں نکال کے وظیفوں میں مشغول ہو گئے، سب اٹھ اٹھ کے باہر جانے لگے، مگر وہ مقتدیٰ جس نے نماز پڑھائی اپنی جگہ پر خاموش کھڑا تھا۔ لوگوں کا ہجوم کم ہو رہا تھا کہ وہی راہب جو کہن سال تازہ وارد کو جگا کے لایا تھا، اس امام عبادت کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا، گویا کسی حکم کا منتظر تھا، اور تھوڑی دیر ہی بعد اس کا اشارہ پاتے ہی دوڑتا ہوا اس بوڑھے مہمان کے پاس آیا اور کہا: ہمارے نائب الشیخ مقدس ولی استفانوس آپ کو بلاتے ہیں۔ بوڑھا راہب یہ مزدہ سنتے ہی اپنی معمولی سکون و متانت کے ساتھ استفانوس کے قریب آ گیا، اس کے آگے سجدہ کیا اور ادب سے دست بستہ شاہ نشین کے نیچے کھڑا ہو گیا۔ استفانوس اتر کے پاس آیا، اس کے سر اور پیٹھ پر اپنا برکت کا ہاتھ پھیر کے کہا: آپ بڑے خوش نصیب ہیں، حضرت اقدس بحیرہ جو اپنے مقررہ یوم ظہر کے علاوہ سال بھر میں کبھی کسی دن کسی شخص سے نہیں ملتے، آپ کو بلا رہے ہیں، اور آج ہی غروب آفتاب کے وظیفوں کے بعد آپ سے ملیں گے۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ وہ آپ کو طالب صادق بتاتے ہیں۔ نووارد: مجھے اس خوش قسمتی پر فخر ہے۔ استفانوس: حقیقت آگاہ ولی بونیفیس سے جدا ہوئے آپ کو کتنے دن ہوئے؟ نووارد: حضرت بونیفیس کو دفن کر کے اور آغوش لحد کے سپرد کر کے ان کی آخری وصیت کے مطابق اس روحانی دربار میں حاضر ہوا ہوں۔ ان کی وفات کو 3 ہفتے ہو گئے۔ استفانوس نہایت متاثر ہو کے: وہ مسیح کے جوار رحمت میں گئے اور اب مسیح کی بادشاہت میں ہیں۔ میں اب سمجھا، مقدس بحیرہ نے اس لیے آپ کا نام سنتے ہی فرمایا، وہ بونیفیس کا ایلچی نہیں، خود بونیفیس اور ان کا قائم مقام ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ اپنی نورانی آنکھوں سے انہوں نے انطاکیہ کے اس عظیم الشان سانحے کو دیکھ لیا۔ یہ فقرہ سن کر تمام خوش عقیدہ حاضرین نہایت ہی جوش عقیدت سے چلا اٹھے: بے شک ہمارے مقتدس مقتدیٰ بحیرہ اولیٰ کامل ہیں، اور یہ ان کی کرامت ہے۔ استفانوس: ان کی ولایت میں کیا شک ہے، انہیں تمام مخفی باتوں کی خبر ہو جاتی ہے۔ دیکھو یہاں ابھی تک کسی کو خبر نہیں ہے، مگر انہیں حضرت ولی بونیفیس کے سفر آخرت کی خبر ہو گئی۔ ایک راہب: کیوں نہ خبر ہوتی، ساری دنیا میں اب ان سے بڑا کوئی ولی نہیں ہے۔ اس کے بعد استفانوس نے اس راہب کی طرف دیکھ کر جو تازہ وارد مہمان کو بلا لایا تھا کہا: انوسنٹ، حضرت اقدس 1 گھنٹے میں اپنے وظیفے سے فارغ ہو جائیں گے، اس وقت تم ان بزرگوں کو لے کر میرے حجرے میں حاضر ہو جانا۔ انوسنٹ ادب سے سینے پر ہاتھ رکھ کے اور جھک کے: جو ارشاد ہو۔ یہ کہہ کر استفانوس شاہ نشین پر گیا اور جس کھڑکی سے باہر آیا تھا اسی کو کھول کے واپس چلا گیا۔
اور اس کے جانے کے بعد وہ کہنسال مہمان اپنے رفیق انوسنٹ کے ساتھ اسی زیتون کے درخت کے نیچے آیا جہاں اس کی کملی بچھی ہوئی تھی، لیکن اس خبر کے مشہور ہو جانے سے کہ خانقاہ کے مقتدائی اعظم اور دنیا کے سب سے بڑے ولی کامل بحیرہ نے اس تازہ وارد بوڑھے راہب کو طالب صادق ٹھہرایا اور اپنی وضع کے خلاف آج رات کو اسے زیارت قدم بوسی کی عزت دیں گے، ہر شخص کا خیال اس بوڑھے کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ اس پر عظمت و ادب کی نگاہیں پڑتیں، لوگ دور سے کھڑے ہو کے اس کی زیارت کرتے اور اسے انسانیت کے درجے سے مافوق خیال کرتے، مگر وہ بے پرواہ، بے فکر، بے اندیشہ اور خاموش اپنی خرجین کے پاس بیٹھا تھا۔ باب نمبر 3 زیارت اگلی ویڈیو میں سنیں۔